اللہ کریم کی برگزیدہ ہستیوں میں حضرت نوح علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے پہلے رسول ہیں. نبی اور رسول میں یہ فرق ہوتا ہے کہ ہر رسول صاحب شریعت ہوتا ہے، جبکہ نبی کسی بھی رسول کی جاری کردہ شریعت کو ہی نافذ کرتا ہے. حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر قرآن پاک میں 43 مرتبہ آیا ہے. آپ کی عمر 1050 سال ہے، اس میں سے 950 سال مسلسل تبلیغ میں گزری. حضرت نوح علیہ السلام نے 950 سال تک اپنی قوم کو اللہ کی وحدانیت کی دعوت دی اور شرک و کفر سے ان کو منع کیا، اور مسلسل لوگوں کو سمجھاتے رہے اللہ پاک ایک ہے اور سجدہ اسی کی ذات کو روا ہے، لیکن قوم انکار کرتی رہی اور انہوں نے مختلف طرح کے بت بنا لیے اور انہیں پوجنا شروع کر دیا. اتنی دراز مدت کے بعد چند غریب لوگ ایمان لائے. قوم کے سردار مذاق اڑاتے تھے اور کہتے تھے، آپ ان غریبوں کو ہم سے دور رکھیں اور ہم اپنے بتوں کو نہیں چھوڑ سکتے. تو آپ نے ان غربا کو اپنے سے دور کرنا گوارا نہیں کیا. جب قوم نے خود بار بار کہا کہ لاؤ کہاں ہے تمہارا عذاب اور کہاں ہے وہ وعید جو تم بار بار کہتے ہو، آخر میں حضرت نوح علیہ السلام نے ان کے لیے اللہ سے دعا کی جو قرآن پاک کے 29 پارے کی سورہ نوح میں موجود ہے. حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ سے عرض کی، اے میرے رب، زمین پر کافروں میں سے کوئی بسنے والا نہ چھوڑ. حضرت نوح علیہ السلام کے چار بیٹے ہیں جن کے نام مشہور ہیں، حام، سام، یافس، کنان. پہلے تین بیٹے مسلمان ہو گئے تھے، وہ آپ کے ساتھ سوار ہو گئے تھے، جبکہ چوتھا کہنے لگا، میں کشتی میں سوار نہیں ہوں گا، اگر بارش زیادہ ہوگی تو میں پہاڑ پر چڑھ جاؤں گا اور پہاڑ مجھے بچا لے گا. حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا، آج اللہ کے سوا کوئی بچانے والا نہیں ہے. وہ نہ مانا، آپ بلاتے رہے حتیٰ کہ پانی کی ایک موج آئی اور وہ ان کافروں کے ساتھ غرق ہو گیا. اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کے ساتھ کشتی میں جو بھی سوار تھا ان کو اور آپ کو محفوظ رکھا. پھر اللہ تعالیٰ نے زمین کو پانی نکلنے کا حکم دیا، بارش بھی رک گئی اور کشتی پہاڑ پر رک گئی. مفسرین فرماتے ہیں کہ یکم رجب کو وہ کشتی چلی تھی اور 10 محرم الحرام کو وہ جودی پہاڑ پر ٹھہری تھی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اہل بیت اطہار کو کشتی نوح سے تشبیہ دی ہے، فرمایا کہ میرے اہل بیت بھی کشتی نوح کی طرح ہیں، یعنی جس کے دل میں اہل بیت اطہار کی محبت ہوگی، جس طرح کشتی میں رہنے والے حضرت نوح علیہ السلام کے ساتھ بچ گئے تھے، اسی طرح اہل بیت کی محبت، صحابہ اکرام کی محبت اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت یہ انسان کو دنیا اور آخرت میں نجات عطا کر دے گی. حضرت نوح علیہ السلام کی دعا کا مفہوم یہ تھا کہ یا اللہ، زمین پر کافروں میں سے کوئی بھی بسنے والا نہ چھوڑ، اگر چھوڑ دے گا تو یہ تیرے بندوں کو گمراہ کریں گے. اللہ پاک نے دعا کو قبول کیا اور آپ کو حکم دیا کہ آپ کشتی بنائیں. آپ نے کشتی بنانی شروع کر دی اور اس کے لیے لکڑی، تختی اور کیلوں کی مدد سے آپ نے بہت بڑی کشتی بنائی. آپ نے کشتی پر اسم محمد صلی اللہ علیہ وسلم لکھا اور اسی نام کی برکت کی وجہ سے وہ کشتی محفوظ رہی. آپ اس میں سوار ہو گئے. جب عذاب شروع ہوا تو آپ نے اس سے پہلے ہی اپنے گھر والوں کو، ایمان والوں کو اور جانوروں کے جوڑے ڈال دیے. ایک روایت کے مطابق 80 نفوس تھے جن کو اس میں شامل کیا گیا اور بارش شروع ہو گئی اور زمین سے بھی پانی نکلنا شروع ہو گیا. اس واقعہ سے ہمیں بہت سارے اخلاقی درس ملتے ہیں. انبیاء کی مخالفت جہنم میں لے جانا والا کام ہے. نبی سے قریب تر رشتہ کیوں نہ ہو. حضرت نوح علیہ السلام کی بیوی وہ بھی کافروں کے ساتھ ملی ہوئی تھی، وہ بھی تباہ و برباد ہو گئی، اور آپ کا بیٹا کنان وہ بھی کافروں کے ساتھ ملا ہوا تھا، وہ بھی تباہ و برباد ہو گیا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ آپ کے اہل بیت اطہار میں سے نہیں ہیں. معلوم ہوا جس کا عمل اچھا نہ ہو وہ عالم کفر کا ساتھ دیتا، اسے اچھی نسبت بھی نہیں بچاتی. اور ہاں، اگر کوئی اچھی نسبت براہ راست خونی نسبت نہ بھی ہو لیکن وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کو ماننے والا ہو تو پھر وہ کہیں سے بھی ہو. حضرت بلال حبشہ سے، حضرت سلیمان فارس سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آئے اور ایسا عروج پایا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تعالیٰ جیسی ہستی کہا کرتی تھی کہ آپ میرے سردار ہیں. اللہ پاک کبھی شرک کرنے والے کو معاف نہیں کرے گا. معلوم ہوا کہ انبیاء کرام کی اطاعت اور تعظیم یہ بس، اللہ پاک کبھی شرک کرنے والے کو معاف نہیں کرے گا.